ایک دفعہ کا ذکر ہے کہ ایک سرسبز و شاداب جنگل میں فیلکس نامی ایک چالاک لومڑی رہتے تھے۔ فیلکس پوری جنگل میں اپنی چالوں اور چالاکیوں کے لیے مشہور تھا۔ ایک دھوپ کی صبح جب فیلکس ناشتے کی تلاش میں جنگل میں گھوم رہا تھا، اس نے درخت کی شاخ پر ایک کوا دیکھا۔ کوا جس کا نام کورا تھا، اس کی چونچ میں مزیدار پنیر کا ٹکڑا تھا۔ پنیر کو دیکھ کر فیلکس کی منہ میں پانی آ گیا۔ وہ اسی اپنے لیے چاہتا تھا، لیکن وہ جانتا تھا کہ اسی حاصل کرنے کے لیے اسی ہوشیار ہونے کی ضرورت ہے۔ وہ درخت کے نیچے بیٹھ گیا اور کورا کو پکارا، صبح بخیر خوبصورت کورا۔ فیلکس نے اپنی پیاری آواز میں کہا، آپ آج چمکدار لگ رہی ہیں، اور میں یہ ضرور کہوں گا، میں نے آپ کی جتنی سریلی آواز کبھی نہیں سنی۔ کیا آپ میرے لیے کوئی گانا گا سکتے ہیں؟ کورا لومڑی کی تعریفوں سے خوش ہوئے اپنی خوبصورت آواز دکھانا چاہتی تھی۔ اس نے اپنا سینہ باہر نکالا اور گانے کے لیے اپنی چونچ کھول دی۔ جیسا کہ اس نے کیا، پنیر اس کی چونچ سے گرا اور سیدھا فیلکس کے قدموں پر گرا۔ فیلکس نے جلدی سے پنیر چھین لیا اور مسکرایا۔ آپ کا شکریہ کورا، آپ کی آواز خوبصورت ہو سکتی ہے، لیکن آپ کی عقل کچھ تیز کر سکتی ہے۔ اس نے اپنا انعام لے کر جانے سے پہلے آنکھ مارتے ہوئے کہا۔ کورا شرمندہ اور غصے میں تھی، لیکن اس نے باطل اور چاپلوسی کی باری میں ایک قیمتی سبق سیکھ لیا تھا۔ اس دن سے وہ زیادہ محتاط تھی اور کبھی بھی تعریفیں اسی اپنی مقاصد سے ہٹانی نہیں دیتی تھیں۔ اور جہاں تک فیلکس کا تعلق ہے، وہ اپنی پنیر کی ناشتی سے لطف اندوز ہوا، یہ جانتی ہوئے کہ اس کی چالاکی ایک بار پھر رنگ لائی ہے۔ یہ کہانی ہمیں خوشامد کو اپنی فیصلے پر بادل نہ ڈالنے اور اپنی ارد گرد کی حالات سے ہمیشہ باخبر رہنے کی اہمیت سکھاتی ہے۔